कुरान मजीद फुरकान मजीद हमीद में इरशाद हुआ कि फी जन्नाती यतसाअलून अनिल मुजरिमीन, कि वो जो जन्नत में है वो मुजरिमीन से सवाल करेंगे। क्या सवाल करेंगे? मा सलककुम फी सकर, कि तुम्हें कौन सी चीज जहन्नम में ले गई, तुम्हारे जहन्नम में जाने का सबब क्या बना। ये वाकया रोज़े क़यामत उस वक्त पेश आएगा कि जब तमाम जन्नती जन्नत में दाखिल हो चुके होंगे और जो गुनाहगार मुसलमान जहन्नम में गए भी होंगे तो अपनी सज़ा पूरी करके बिल आखिर वो भी दाखिले जन्नत किए जा चुके होंगे, और अब जहन्नम में फ़कत काफिर रह गए होंगे कि जिन्हें हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम में रहना है। तो अब जब वो रह गए होंगे तो अब अहले जन्नत उनसे ये सवाल कर रहे हैं कि तुम्हारे जहन्नम में जाने का सबब क्या बना। मा सलककुम फी सकर, तुम जहन्नम में क्यों गए हो? वो कहेंगे कालू लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम नमाज नहीं पढ़ते थे। एक जुर्म है ये इनका। कालू लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम नमाज नहीं पढ़ते थे। वलम नकु नुतइमुल मिस्कीन, और हम मिस्कीनों को खाना नहीं खिलाया करते थे। वकुन्ना नखूदु मअल खाइदीन, और हम हर बेहयाई वाली बातों के पीछे चल पड़ते थे। वकुन्ना नुकज़्ज़िबु बियौमिद्दीन, और हम इंसाफ के दिन का इनकार करते थे। हत्ता अतानल यकीन, यहाँ तक कि हमें मौत ने आ लिया। प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों, यहाँ अहले जहन्नम अपने जराइम बयान कर रहे हैं। पहला जुर्म क्या है? लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम नमाज नहीं पढ़ते थे। प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, एक वो बंदा है कि जो नमाज की फर्जियत को मानता ही नहीं, उसकी फर्जियत का इनकार करता है, या फर्जियत तो मानता है लेकिन वो कहता है कि नमाज की ये जो सूरत मुसलमानों में मशहूर है ये नमाज नहीं होती, बल्कि नमाज तो दिल की इबादत का नाम है। नमाज तो दिल में अल्लाह को याद करो, नमाज हो गई। तो अब ये बंदा तो वो है कि जो दायरा इस्लाम से खारिज है, काफिर है, कि जो फर्जियत का ही इनकार कर रहा है या नमाज की सूरत का इनकार कर रहा है, तो ऐसा शख्स दायरा इस्लाम से खारिज है। दूसरा बंदा वो है कि जो फर्जियत को तो मानता है लेकिन बस अपने नफ्स की शामत की वजह से नमाजें छोड़ देता है। अभी तो माह रमज़ान का महीना है तो कसीर लोगों को ये सआदत मुयस्सर है, लेकिन रमज़ान के बाद मस्जिद की वीरानियाँ भी हमने देखी हैं। माह रमज़ानुल मुबारक के बाद फजर की नमाज की तादाद भी हमारी निगाहों के सामने है। तो अब हम गौर करें, हदीस पाक में फरमाया गया कि मोमिन और काफिर के दरमियान फ़र्क करने वाली चीज़ नमाज है। और एक हदीस पाक में फरमाया मन तरक सलात मुतअम्मिदन फ़क़द कफ़रा लहू जिहारन, फरमाया कि जिसने जानबूझकर नमाज को तर्क किया उसने एलानिया कुफ्र किया। ये हदीस पाक अगरचे डराने के लिए है, क्योंकि ये उन लोगों के लिए है कि जो नमाज की फर्जियत का इनकार करने वाले हैं, लेकिन ये डराने के लिए काफ़ी है कि मोमिन और काफिर के दरमियान फर्क करने वाली चीज़ नमाज है। सहाबाए किराम अलैहिमुर्रिदवान के दौर में दो ही किस्म के लोग होते थे, या मोमिन या काफिर। और इसकी पहचान कैसे होती थी? सीधी सी बात है, जो नमाज पढ़ता है मोमिन है, नहीं पढ़ता काफिर है। हम कौन सी कंडीशन में है कि एक तादाद है कि जिन्हें नमाज की तौफीक मुयस्सर नहीं है। रिवायत में है कि जो बंदा जानबूझकर एक नमाज कज़ा कर दे, छोड़ नहीं दे, नमाज तर्क नहीं करे बल्कि कज़ा कर दे, यानी वक्त गुजार कर पड़े, उसका नाम जहन्नम के उस दरवाजे पर लिख दिया जाएगा जिससे वो दाखिले जहन्नम किया जाएगा। प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, ये तो उसका हाल है जो फकत एक नमाज जानबूझकर तर्क नहीं कर रहा बल्कि वक्त गुजार कर पढ़ रहा है कि फजर में दिल नहीं कर रहा उठने का, चलो उठने के बाद पढ़ लूंगा। जोहर में मस्जिद में आया तो चलो फजर की भी कज़ा पढ़ लूँ, जानबूझकर छोड़ी थी। उसी के लिए ये रिवायत है कि जिसने जानबूझकर एक नमाज कज़ा की। अच्छा, ये तो वो बंदा है ना कि इसको इतनी तौफीक मुयस्सर है कि फजर में नहीं पढ़ी तो जोहर में आकर पढ़ रहा है, लेकिन एक तादाद तो वो भी है ना कि जिनकी नमाजें लाइन से कज़ा हो रही होती हैं और उन्हें इसका ना अफसोस होता है और ना पढ़ने की तौफीक मिलती है, उनका क्या हाल होगा। रिवायत में है
کہ بے نمازی کی قبر پر ایک گنجا سانپ مسلط کر دیا جائے گا جو اس کو فجر سے لے کر ظہر تک ڈنک مارتا رہے گا۔ فجر کی نماز قضا کی تو فجر سے لے کر ظہر تک، پھر ظہر کی بھی قضا کی تو ظہر سے عصر تک، عصر کی بھی قضا کی تو عصر سے مغرب تک، مغرب بھی قضا کی تو مغرب سے عشاء تک، اور عشاء بھی قضا کی تو پھر فجر تک اس کو ڈنک مارتا رہے گا۔ اس کی کنڈیشن یہ ہے کہ وہ ایک مرتبہ جب ڈنک مارے گا تو آدمی 70 گز زمین میں گڑ جائے گا، پھر وہ اپنے تانبے کے ناخنوں سے زمین کو کھود کر اسے پھر باہر نکالے گا اور پھر ڈنک مارے گا، اور یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ پیارے محترم اسلامی بھائیوں، ہمارا نازک بدن مچھر کا ڈنک برداشت نہیں کر پاتا، ایسے ہی ہے۔ کالا جو چیونٹا ہوتا ہے، یہ اس کو اگر اس نے کسی کے کاٹا ہو تو احساس ہوگا کہ وہ چپک جاتا ہے تو برداشت نہیں ہوتا، حالانکہ چیونٹے کا ڈنک کتنا سا ہے، معمولی سا، لیکن وہ ڈنک برداشت نہیں ہوتا، مچھر کا ڈنک برداشت نہیں ہوتا، پھر سانپ اور بچھوؤں کے ڈنک کیسے برداشت کیے جائیں گے؟ لہذا ہمیں توبہ کرنی چاہیے۔ بے نمازی یہ اس کی نحوست بہت زیادہ ہے۔ اللہ کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک بستی سے گزرے جو بڑی سرسبز و شاداب تھی، اور وہاں کے لوگ بڑے خوشحال تھے، اللہ نے انہیں بڑی نعمتوں سے نوازا تھا، بھلے وہاں میوہ جات ہوا کرتے تھے، خوشحال بستی تھی۔ اور جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام گئے تو انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا خیر مقدم کیا، آپ کی بڑی خدمتیں کی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام 3 سال کے بعد پھر اس بستی سے گزرے تو دیکھا کہ وہاں کی نہریں خشک ہو چکی ہیں، وہاں کے درخت سوکھے پڑے ہیں، اور وہاں کے مکین اب موجود نہیں ہے، پوری بسی بسائی بستی اب ویران پڑی ہے۔ تو آپ کو بڑی حیرت ہوئی کہ اتنی نعمتوں والی بستی اچانک ویران ہے۔ اللہ عز و جل کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا دیے، مولا کیا اس بستی کو کسی کی نظر لگی ہے، یا اس بستی پر کسی نے حملہ کیا تھا، یا اس پر تیرا عذاب نازل ہوا، ماجرا کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ اے عیسیٰ علیہ السلام، نہ تو اس بستی کو کسی کی نظر لگی، نہ کسی نے حملہ کیا، نہ میرا عذاب نازل ہوا۔ بات یہ ہے کہ ایک مرتبہ ایک بے نمازی شخص کا اس بستی سے گزر ہوا، اس نے یہاں کی نہر سے منہ دھویا، اس کے منہ سے جو پانی لگا تھا واپس نہر میں گیا، اس کی نحوست سے نہریں خشک ہو گئی، اور جب درختوں کو پانی نہیں ملا تو درخت خشک ہو گئے، اور یہاں کی نعمتیں جب ختم ہو گئیں تو لوگ اس بستی کو چھوڑ کر روانہ ہو گئے۔ پیارے محترم اسلامی بھائیوں، بے نمازی کی نحوست نے بسی بسائی بستی کو ویران کر دیا۔ جس گھر میں بے نمازی رہتا ہو وہ بندہ بولتا ہے یار گھر میں برکت نہیں ہے۔ ایک زمانہ تھا ایک بندہ کماتا تھا اور پورا گھر کھاتا تھا اور خوشحال زندگی گزرتی تھی، اور آج 5 بندے کمائے تو وہ 10 بندوں کو کھلاتے بھی ہیں نا تو بڑی ٹینشنوں میں زندگی گزر رہی ہے، پورا نہیں ہوتا، بڑی شکایت ہے، پورا نہیں ہوتا۔ جناب ہو سکتا ہے کہ آپ کے گھر میں بے نمازی ہو، انہی کی یہ نحوست ہو کہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کے گھر کی برکت ختم کر دی ہو۔ پیارے محترم اسلامی بھائیوں، یہ ان کا اہل جہنم کا پہلا جرم تھا جو انہوں نے بیان کیا، اور اس کی نحوستیں ہم نے سنی، لہذا ذہن بنائے کہ انشاءاللہ عز و جل اب سے کوئی نماز نہیں چھوڑیں گے۔ یہ اہل جہنم کا جرم ہے اور یہ ان کے جہنم میں جانے کا سبب ہے، تو ہم اس سبب سے اپنے آپ کو بچائیں گے اور کبھی انشاءاللہ عز و جل نماز نہیں چھوڑیں گے۔ ماہ رمضان کے جانے کے بعد بھی انشاءاللہ عز و جل نمازیں پڑھتے رہیں گے، انشاءاللہ عز و جل فجر کی نماز بھی ادا کریں گے، انشاءاللہ 5 نمازیں با جماعت ادا کریں گے۔ ان کا دوسرا جرم کیا تھا؟ وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ، کہتے ہیں کہ ہم مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے، یہ ان کا دوسرا جرم تھا۔ مسکینوں کی خبر گیری کرنا اہل ایمان کا طرہ امتیاز رہا ہے۔ مسلمانوں کی حالت یہ تھی کہ خود بھوکا رہنا برداشت کر لیتے تھے، لیکن کوئی غریب کوئی مسکین بھوکا نہ رہے، اپنی قربانی اپنے بچوں کی بھوک کی قربانی دے کر بھی سامنے والے کی مدد کیا کرتے تھے۔ یہ مسلمانوں کا طرہ امتیاز تھا، ان کے ایثار کا جذبہ تھا۔
لیکن بدقسمتی سے آج معاملات مختلف ہو گئے ہیں. آج مسلمانوں نے یا شیخ اپنی اپنی دیگ کا نعرہ لگایا ہوا ہے کہ جناب مجھے تو اپنی فکر ہے، میں اپنا پورا کروں یا پڑوسیوں کا خیال کروں. اس کے بچے بھوکے مرتے تو سب کا ٹھیکہ میں نے تھوڑی لیا ہے، پوری دنیا کا ٹھیکہ کیا میں نے لیا، میں کیسے کھلاؤں گا سب کو. پیارے محترم اسلامی بھائیوں، مسلمانوں کا انداز تو یہ نہیں تھا. خاتون جنت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا، مولا مشکل کشا علی المرتضیٰ اور ان کی ایک خادمہ، انہوں نے امام علی مقام امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار ہوئے تو ان دونوں نے، ان تینوں حضرات نے منت مانی کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو شفا عطا فرمائے گا تو ہم 3 روزے رکھیں گے. سبحان اللہ. منت کا پورا ہونے کا وقت آیا، اللہ نے شفا عطا فرمائی تو اب ان تینوں ہستیوں نے روزے رکھے. افطار کا وقت ہوا، سامنے 3 روٹیاں موجود تھیں، سارا دن کے بھوکے ہیں. دروازے پر دستک ہوئی، سائل نے صدا لگائی کہ میں مسکین ہوں، مجھے کچھ کھانے کو دو. قربان جائیے ان ہستیوں پر، سارا دن کا بھوکا ہونے کے باوجود بھی دسترخوان کی ساری روٹیاں اٹھا کر مسکین کو دے دی گئی. اور اگلا روزہ بغیر افطاری اور بغیر سحری کے رکھ لیا گیا. دوسرا دن گزرا، افطار کے وقت پھر روٹیوں کا انتظام ہے، دسترخوان پر موجود ہے، اور پھر افطار کے وقت کوئی صدا لگاتا ہے کہ میں یتیم ہوں، مجھے کچھ کھانے کو دو. یہ حضرات دوسرا دن ہے، آج روزہ رکھا ہوا ہے، بغیر کچھ کھائے پیے اپنے آگے کی روٹی اٹھا کر پھر اللہ کی راہ میں قربان کر دیتے ہیں. پھر تیسرا روزہ بغیر افطاری اور بغیر سحری کے رکھا جاتا ہے. اور جب تیسرا دن آتا ہے، افطار کے وقت وہی سما ہے، دسترخوان پر روٹیاں موجود ہیں، اور سائل پھر صدا لگاتا ہے کہ میں ایک قیدی ہوں، خدا کے لیے نام پر مجھے کچھ دو. یہ حضرات تیسرے دن بھی اپنی روٹیاں اٹھا کر اللہ کی راہ میں خرچ کر دیتے ہیں. یہ چھوٹا انداز نہیں ہے، چھوٹی قربانی نہیں ہے، بلکہ یہ بہت بڑی قربانی ہے. غور کریں کہ کیا ہم ایسا کر سکتے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان مقبول بندوں نے یہ قربانی دی اور اللہ کی رضا کے لیے دی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو ان کا انداز اتنا پسند آیا کہ ان کے اس واقعے پر قرآن کی آیات نازل فرمائی. فرمایا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. فرمایا وہ لوگ ہیں جو اللہ کی محبت میں مسکین کو، یتیم کو اور اسیر یعنی قیدیوں کو کھانا کھلاتے ہیں. یہ شان ہے ان کی کہ ان کے انداز پر قرآن نازل ہو رہا ہے، ان کے عمل پر، ان کی تعریف میں قرآن نازل ہو رہا ہے. تو یہ مسلمانوں کا انداز ہوا کرتا تھا. اور آج ہماری کنڈیشن کیا ہے کہ دسترخوان پر مغرب کے وقت ہمارے پاس اتنی نعمتیں میسر ہیں کہ سمجھ نہیں آتا پہلے کیا کھائیں اور کیا چھوڑیں. اتنی نعمتیں میسر ہیں، لیکن ہم نے کبھی سوچا کہ ہمارے پڑوس میں کوئی یتیم بھی رہتا ہوگا، ہمارے رشتہ داروں میں کوئی غریب بھی ہے جنہیں نہ صحیح طرح سحری میسر ہے اور نہ اچھے انداز کی افطاری میسر ہے؟ کیا ہمیں کبھی ان کا خیال آیا؟ مسلمانوں کا تو انداز رہا ہے نا کہ اپنی قربانی دے کر بھی سامنے والے کا خیال کیا کرتے تھے، لیکن ہمارا انداز یہ ہے کہ ہمارا پیٹ بھرا ہونا چاہیے، دوسرا چاہے وہ بھوکا سو جائے، ہمیں اس کی فکر نہیں ہے. ابھی عید کے ایام قریب ہیں، ہمارے گھر کی تیاریاں مکمل ہیں، بچوں کے کپڑے بن گئے، ہماری شاپنگ ہو گئی، لیکن کوئی یتیم بھی تو ہوگا جس کو ہم جانتے بھی ہوں گے، ہمارے رشتہ داروں میں بھی ہوگا. کسی کی بہن کی شادی ہو جاتی ہے اور بہن کے گھر کے حالات پتہ ہوتے ہیں کہ اچھے نہیں ہیں، لیکن بڑھ کر خدمت نہیں کرتے. کیوں؟ اس سے بنتی نہیں ہے، بہنوئی سے تعلقات اچھے نہیں ہیں، لہذا وہ ان کی مدد نہیں کرتے. کتنے ایسے رشتہ دار ہوتے ہیں. ہمارے ہاں انداز تبدیل ہو گیا ہے نا کہ ہمارا انداز یہ ہے کہ ہمارا پورا ہونا چاہیے، دوسرے کی ہمیں فکر نہیں ہے. گندم امیر شہر کی ہوتی رہی خراب، بیٹی مگر غریب کی فاقوں سے مر گئی. ہمارا انداز آج یہ ہے. ہمارے پاس بڑا ہے، لیکن اگر غریب رشتہ دار ملاقات کے لیے بھی آ جائے تو موڈ آف ہو جاتا ہے. یار یہ کیوں آ گیا، کہیں ادھار نہ مانگ لے، موڈ آف ہو جاتا ہے.
हालांकि नबी पाक अलैहिस्सलाम गरीबों से प्यार करने वाले, हुजूर अलैहिस्सलाम यतीमों के साथ हमदर्दी करने वाले, हुजूर का तुर्रा इम्तियाज है ये। आका करीम अलैहिस्सलाम के औसाफ में ये बात आती है कि हुजूर कमजोरों की ताकत थे, गरीबों का आसरा थे, यतीमों पर शफकत फरमाने वाले मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम थे, और हम उसी नबी के उम्मती हैं। लेकिन हमारी कंडीशन ये है कि गरीब को देखकर हमारा मूड ऑफ हो जाता है। हालांकि बैंक बैलेंस अच्छा है, चाहे तो मदद कर सकते हैं, नहीं यार कारोबार थोड़ा अच्छा नहीं चल रहा। अच्छा क्या नहीं चल रहा कि पहले महीने में लाखों रुपए की बचत होती थी, अब चंद लाख की हो रही है। हालांकि बचत लाखों की फिर भी हो रही है, लेकिन नहीं यार वो पहले वाली कारोबार की कंडीशन नहीं है, लिहाजा अब अपना हाथ रोक लिया जाता है। प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, थोड़ी इस तरफ तवज्जो करें। दीन इस्लाम ने हमें इस बात की तरगीब दी है कि ये जो ज़कात अदा करने का मामला है, ये जो फितरा अदा करने का मामला है, इसके पीछे राज यही है कि जो मोहताज लोग हैं, मालदार लोग अपने माल की ज़कात निकाल कर उनका पूरा करें। आज तो ज़कात निकालना भी भारी महसूस हो रहा है, और ये उनका जुर्म था अहले जहन्नम का। क्या कि वलम नकु नुतइमुल मिस्कीन, हम मिस्कीनों को खाना नहीं खिलाते थे। लिहाजा इस जुर्म से हमें भी बाज आ जाना चाहिए, तौबा करें। अगर खुदा न खास्ता हमने जानबूझकर कभी ऐसा किया है कि हमें पता भी है कि यार उसके हालात अच्छे नहीं है, मालिक मकान तंग कर रहा है, जहां से उधार राशन लिया है वो बेचारा अब उसने राशन देने को मना कर दिया, ये दर दर की ठोकरें खा रहा है। बहुत से लोग हमारे सामने होते हैं कि यार उसकी जितनी सैलरी नहीं है उससे ज्यादा उसका बिजली का बिल आ जाता है, उसका गैस का बिल आ जाता है, वो किराए के घर पे रहता है, और उसकी जो सैलरी है 30-35 हजार रुपए है, 15-20 हजार रुपए किराया दे देता है, उसके बाद उसका बचता क्या है। ऐसे लोग हमारे सामने मौजूद होते हैं। बढ़कर मदद करें, अल्लाह तबारक व तआला आपको कभी महरूम नहीं करेगा, क्योंकि रब ने जब आपको दिया है तो आप जब उसकी राह में खर्च करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला आपको उससे बढ़कर अता फरमाएगा, आपको कभी महरूम नहीं करेगा। लिहाजा इस जुर्म से तौबा भी करें और ये जहन भी बनाए कि इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अब से हम अपने कुर्बो जवार में रहने वाले गरीबों और कमज़ोरों का ख्याल रखेंगे इंशाअल्लाह। उनका तीसरा जुर्म क्या था, वकुन्ना नखूदु मअल खाइदीन, कि हम हर बेहयाई वाले की बात की तरफ तवज्जो भी करते और फिर उनकी तरफ चल पड़ते थे। आज इस पर थोड़ा सा गौर कर लें कि एक तरफ आप महफिल नाच सजाएं और दूसरी तरफ आप किसी नाचने वाली को बुला लें। महफिल नात की आप दावत दे देकर थक जाएंगे, लेकिन तादाद इतनी जमा नहीं कर पाएंगे कि जितनी तादाद आपको वहां बगैर दावत के नजर आएगी। हर बेहयाई वाले की तरफ चल पड़ते थे। आज आपको स्नोकर क्लब आबाद मिलेंगे, वीडियो गेम्स की दुकानें आबाद हैं, बेहयाई के अड्डे आबाद हैं, शराब के अड्डे आबाद हैं, लेकिन अगर वीरान है तो मसाजिद वीरान है। आज कुरान की तिलावत करने वाले नहीं हैं, आज क्रिकेट मैच देखने वाले हैं, आज फिल्में देखने वाले हैं, गाने बाजे सुनने वाले हैं, लेकिन दुरूद पाक पढ़ने वाले कितने हैं, कुरान की तिलावत करने वाले कितने हैं, पांचों नमाजें पढ़ने वाले कितने हैं। प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, ये बेहयाई की तरफ आंख बंद करके चल पड़ना, ये हमारा तुर्रा इम्तियाज बन गया है कि जो नई चीज आती है हम उसकी तरफ फौरन राग़िब हो जाते हैं, चाहे वो अच्छी है या बुरी। अगर अच्छी है और उसके पीछे आप चल रहे हैं तो आपको मुबारक हो कि आप एक अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन अगर वो चीज़ बुरी है और हम उसके पीछे चल पड़े हैं तो ये तो जहन्नम में जाने का एक सबब बयान किया गया है। हम गौर करें कि शादी ब्याह में कितनी ऐसी रस्में हैं कि जो इब्तिदान किसी ने शुरू की थी और हम सब उसके पीछे चल रहे हैं। शादियों में फंक्शन होना मुसलमानों का तरीका तो नहीं था, बल्कि अब तो नया तरीका है ना कि जब बारात जाती है तो बाकायदा एक गाड़ी जिस पर इको साउंड के साथ गाने चल रहे होते हैं और लोग पीछे भंगड़े डालते हुए बाइकों पे या पैदल उनके साथ चल रहे होते हैं। ये अंदाज जारी किसी ने तो इजाद किया है। अब जिसने ये काम इजाद किया गुनाहगार है, जो लोग उसकी पैरवी करके दोबारा ये काम कर रहे हैं, पहली मर्तबा जिसने किया
इन सारों का गुनाह उसे भी मिलेगा। जो जो इसकी पैरवी करेगा सब गुनाहगार होंगे, लेकिन जितने लोग उस पर अमल करेंगे उन सब का गुनाह उसे भी मिलेगा। लेकिन ये पैरवी करने वाले सोचे तो सही, कर क्या रहे हैं? वकुन्ना नखूदु मअल खाइदीन, हर बेहयाई के पीछे आंख बंद करके चल पड़ते थे, हम उनकी पैरवी करते थे। अब इसने बेहयाई का गुनाह का काम इजाद किया, हम पीछे लग गए हैं। कोई भी हमें गुनाह की दावत मिलती है हम उसके पीछे चल पड़ते हैं। प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, अब बंदा गौर करता चला जाए कि हमारे अंदर तो टोटल वही अलामतें हैं जो अहले जहन्नम बयान कर रहे हैं। क्या? लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम नमाज नहीं पढ़ते थे, आज हम भी नहीं पढ़ते। वलम नकु नुतइमुल मिस्कीन, हम मिस्कीनों को खाना नहीं खिलाते थे, हम भी नहीं खिलाते। वकुन्ना नखूदु मअल खाइदीन, हम हर बेहयाई वाले बात के पीछे चल पड़ते थे, हम भी चल पड़ते हैं। अगला जुर्म क्या है? वकुन्ना नुकज़्ज़िबु बियौमिद्दीन, हम फैसले के दिन का इनकार करते थे, आखिरत का, क़यामत का इनकार करते थे, ये उनका जुर्म था। अच्छा, अब हम इनकार नहीं करते क़यामत के दिन का, हम इनकार नहीं करते, लेकिन हमारा अंदाज बताता है कि हम इनकार करते हैं। हमारा अंदाज क़यामत की पेशी के लिए तैयारी वाला नहीं है। क्या जो बंदा इस बात पर कामिल यकीन रखता हो कि मुझे मरने के बाद अपने रब के हुजूर हाजिर होकर हिसाब देना है, क्या वो नमाजें छोड़ेगा? वो बेहयाई के काम करेगा? वो फिल्में ड्रामे देखेगा? वो गाने बाजे सुनेगा? वो सूद और रिश्वत का लेन देन करेगा? वो हराम नाजायज जराए से रोजी हासिल करेगा? प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, जिसे ये पता हो कि मुझे अपने रब के हुजूर हाजिर होना है, वो बंदा कभी गुनाह नहीं करेगा। और खुदा ना खास्ता उससे कोई गुनाह हो जाए तो वो फौरन तौबा करेगा। लेकिन हमारा अंदाज तो ऐसा नहीं है, हम तो गुनाह पर गुनाह किए जाते हैं और तौबा का दूर दूर तक नामो निशान नहीं है। हम तौबा क्यों करने लगे कि जिसको पता है कि मैंने गुनाह छोड़ना ही नहीं है, वो बंदा कैसे तौबा करेगा? प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, जिस बंदे को ये इस बात का यकीन हो जाए कि मुझे अपने रब अज़्ज़ा व जल्ला के हुजूर हाजिर होकर अपने आमाल का हिसाब देना है, वो बंदा कभी तन्हाई में कमरा बंद करके वो गुनाह नहीं करेगा, क्योंकि उसे पता है कि जिस रब के हुजूर मैंने हाजिर होना है वो तो बंद कमरों में भी देखता है? वो तो हम अगरचे किसी के हाथ में मोबाइल देते हुए में बहुत सारे मैसेजेस डिलीट करने पड़ते हैं, अपनी जो गूगल हिस्ट्री है उसको रिमूव करना पड़ता है। जनाब, किसी के हाथ में मोबाइल देने लगा हो, मेरी हकीकत खुलकर सामने ना आ जाए, आपको हिस्ट्री डिलीट करनी पड़ती है। लेकिन जो फरिश्ते आमाल लिख रहे हैं वहां से हिस्ट्री कैसे डिलीट करेंगे? उसका भी कोई तरीका है तो फिर आप गुनाह कर लें, लेकिन उसका कोई तरीका नहीं है, वहां से हिस्ट्री डिलीट नहीं होती। उन्होंने हर चीज लिखी हुई है और रोजे क़यामत अमाल नामा हाथ में दिया जाएगा। इक़रा किताबिका कफा भी नफ्सिकल यौमा अलैका हसीबा, फरमाया जाएगा पढ़ अपना अमाल नामा, आज तू खुद अपने हिसाब को काफी है, खुद ही अपना हिसाब कर, पढ़ के सुना। वो जो तन्हाई में गुनाह किए थे कि किसी को पता न चल जाए, कमरा भी बंद किया था पूरे एहतमाम के साथ के किसी की नजर न पड़ जाए, वो आमाल भी तमाम मखलूक के सामने अपने मुंह से पढ़कर सुनाने पड़ेंगे। प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, कैसी रुसवाई होगी, कैसा जिल्लतों भरा माहौल होगा, कैसे लम्हात होंगे। उस वक्त बंदा किस तरह अंबिया के सामने, औलिया के सामने, अपने पीरो मुर्शिद के सामने, अपने वालिदैन के सामने और तमाम मखलूक के सामने अपनी तन्हाई की बेहयाइयाँ सुना रहा होगा कि लोगों के सामने तो मैं ऐसा था, तन्हाई में ऐसा था, मैं यूं करता था, मैं यूं करता था। प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, ये अंदाज कभी भी उस बंदे का नहीं हो सकता कि जिसे आखिरत पर कामिल यकीन हो। हमें यकीन जरूर है कि हमें मरना है, क़यामत कायम होगी, हमने हिसाब देना है, लेकिन हमारे इस यकीन पर गफलतों की चादर पड़ चुकी है, गुनाहों ने इस पर डेरे डाल लिए हैं। प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, इस गुनाहों की चादर को हमने हटाना होगा, वरना खुदा ना खास्ता ये हमारे जहन्नम में जाने का सबब न बन जाए। कहीं ऐसा ना हो कि ये गुनाह रोज़े क़यामत हमें फंसा दें और हम भी जहन्नम में जाकर खुदा ना खास्ता
اہل جنت کو بتاتے ہو کہ ہمارے جہنم میں جانے کا یہ سبب بنا۔ پیارے محترم اسلامی بھائیوں، وقت کسی کا ساتھ نہیں دیتا، بس اوقات ذہن بنتا ہے کہ یار ابھی تو بڑی زندگی پڑی ہے، توبہ کر لیں گے، لیکن پیارے محترم اسلامی بھائیوں، ہر کسی کو مہلت نہیں ملتی، اور چاہے آپ طاقتور ہیں، چاہے آپ مال و دولت والے ہیں، ثروت والے ہیں، آپ کوئی بھی ہیں، جب موت آئے گی نا، آپ کی طاقت دھری کی دھری رہ جائے گی۔ فرعون بہت بڑا بادشاہ گزرا ہے، خدائی کا دعویٰ کیا تھا۔ نمرود بہت بڑا بادشاہ گزرا ہے، پوری دنیا پر حکومت کی تھی، لیکن کیا آج ان کا نام لیوا کوئی موجود ہے؟ نہیں۔ ملے خاک میں اہل شاہ کیسے کیسے، مکی ہو گئے لامکاں کیسے کیسے، ہوئے نامور بے نشاں کیسے کیسے، زمین کھا گئی نوجوان کیسے کیسے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا، جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا، بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا، اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، یہ فانی جہاں ہے مسلمان تجھ کو کرے گی یہ دنیا پریشان تجھ کو، پھنسا دے گی مرقد میں نادان تجھ کو، کرے گی قیامت میں حیران تجھ کو، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، جب اس بزم سے اٹھ گئے دوست اکثر اور اٹھتے چلے جا رہے ہیں برابر، نگاہوں کے سامنے سینکڑوں جنازے اٹھ گئے، باپ کا جنازہ بھی اٹھایا، بھائی کا جنازہ بھی اٹھایا، دوست احباب کے جنازے بھی اٹھائے، آنکھوں کے سامنے نوجوان بھی چلے گئے، کسی کی اولاد بھی چلی گئی، جب اس بزم سے اٹھ گئے دوست اکثر اور اٹھتے چلے جا رہے ہیں برابر، یہ ہر وقت پیش نظر جب ہے منظر، یہاں پر تیرا دل بہلتا ہے کیوں کر، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، یہ فانی جہاں ہے مسلمان تجھ کو کرے گی یہ دنیا پریشان تجھ کو، پھنسا دے گی مرقد میں نادان تجھ کو، کرے گی قیامت میں حیران تجھ کو، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، یہی تجھ کو دھن ہے رہوں سب سے بالا، ہو زینت نرالی ہو فیشن نرالا، سب سے اچھا نمایاں نظر آؤں، ہر محفل میں مجھ سے اچھا کوئی نہ ہو، جناب میرا امامہ اچھا ہو، میرا ہیئر اسٹائل اچھا ہو، میری گھڑی اچھی ہو، میرے شوز اچھے ہو، ہر چیز میں نمایاں نظر آؤں، یہی تجھ کو دھن ہے رہوں سب سے بالا، ہو زینت نرالی ہو فیشن نرالا، جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا، تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، بڑھاپے سے پا کر پیام قضا بھی، نہ چوکا نہ چیتا نہ سنبھلا ذرا بھی، کہ جب بچے تھے تو امید تھی کہ لڑک پن آئے گا، لڑک پن آ گیا تو امید تھی کہ جوانی آئے گی، جوانی آئی تو امید تھی کہ ادھیڑ عمر آئے گی، جب وہ آ گئی تو امید تھی کہ بڑھاپا آئے گا، بڑھاپے کے بعد کس چیز کی امید ہے؟ اس کے بعد کچھ نہیں آتا سوائے موت کے، لیکن بوڑھے افراد بھی آج مسجدوں کی رونق بننے کے بجائے تاش کے اڈوں کی رونق ہم نے دیکھی، سفید داڑھی والے شطرنج کھیلتے تاش کھیلتے نظر آتے ہیں، سب کی بات نہیں ہے لیکن آپ نے بھی یہ مناظر دیکھے ہوں گے، بڑھاپے سے پا کر پیام قضا بھی، کہ بڑھاپا آ گیا اس کے بعد کچھ نہیں آئے گا سوائے موت کے، بڑھاپے سے پا کر پیام قضا بھی، نہ چوکا نہ چیتا نہ سنبھلا ذرا بھی، کوئی تیری غفلت کی ہے انتہا بھی، جنوں کب تلک ہوش میں اپنے آبی، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ پیارے محترم اسلامی بھائیوں، اس دنیا نے کئی حسین چہرے خاک میں ملا دیے، کئی نوجوان جو اپنی طاقت پر گھمنڈ کیا کرتے تھے، خاک نے ان کے جسموں کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے ہیں، اب ہماری باری ہے۔ پیارے محترم اسلامی بھائیوں، قبل اس کے کہ وہ وقت آئے ہم اپنے رب کے حضور حاضر نہ ہو جائیں، قبل اس کے کہ ہمیں حاضر کیا جائے، ہم خود حاضر ہو جاتے ہیں نا،
آئیے نا اپنے رب کے حضور توبہ کے لیے حاضر ہو جائیں. مولا غلطی ہو گئی. رب محروم نہیں کرتا, وہ تو اپنے گناہگار بندوں کو بھی فرماتا ہے یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ومن یغفر الذنوب جميعا انہ هو الغفور الرحیم. فرمایا اے میرے وہ بندوں جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی ہے, میری رحمت سے مایوس نہ ہو. لا تقنطوا من رحمت اللہ. رمضان کی بے حرمتیاں ہو گئیں, نمازوں میں سستی ہو گئی, جو ہوا, لیکن رحمت سے مایوس نہ ہو. آ جاؤ, میرے رحمت کے دروازے اب بھی کھلے ہیں. تم آؤ, صدقے دل سے توبہ تو کرو, میں بخشنے والا مہربان ہوں. ومن یغفر الذنوب جميعا, وہ تمہارے سب گناہ بخش دے گا. انہ هو الغفور الرحیم, بے شک وہ بخشنے والا مہربان ہے. تو ہمیں ہمارے رب کی رحمتیں پکار رہی ہیں. آج کی رات بڑی بابرکت رات ہے کہ ان راتوں میں رب عز و جل کی رحمتیں پکارتی ہیں. ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا کہ اسے بخش دیا جائے, ہے کوئی توبہ کرنے والا کہ اس کی توبہ قبول کی جائے, ہے کوئی مصیبت زدہ کہ اسے عافیت عطا کی جائے, ہے کوئی رزق میں برکت کا طالب کہ اسے روزی دی جائے, ہے کوئی ایسا. ہمارے رب کی رحمتیں پکار رہی ہیں. تو آئیں نہ رب کے حضور مل کر حاضر ہو جائیں اور اپنے رب سے معافی مانگے. مولا غلطی ہو گئی, مولا اب نہیں ہوگی, اب معاف کر دے. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم, اے انسان تجھے کس چیز نے اپنے کریم رب کے دروازے سے دور کر دیا؟ کون سی چیز ہے کہ جو تجھے کریم رب کے دروازے سے دور کرتی ہے کہ گناہ کرنے کے باوجود بھی تیرا رب تجھے مہلت دیتا ہے, گناہ کرنے کے باوجود بھی وہ تیرے عیبوں کو چھپاتا ہے, وہ تیری عزت پامال نہیں کرتا. تو تنہائی میں گناہ کرتا ہے, تیرا چہرہ سیاہ نہیں ہو جاتا. تو گناہ کرتا ہے, وہ تیری روزی بند نہیں کرتا. تو گناہ کرتا ہے, وہ تیرے اعضاء تجھ سے نہیں لے لیتا. جب وہ اتنا کرم فرماتا ہے تو یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم, اے انسان تجھے کس چیز نے اس کریم رب کے دروازے سے دور کر دیا؟ وہ کریم رب ہمیں پکار رہا ہے. میرے بندوں, بھول گئے تھے, بھٹک گئے تھے, غفلتوں کا شکار ہو گئے تھے. لا تقنطوا من رحمت اللہ, میری رحمت سے مایوس نہ ہو. دروازے کھلے ہیں. تو آج کی اس رات کو غنیمت جانتے ہوئے ہم اپنے رب کے حضور اپنے گناہوں سے توبہ کر لیں اور یہ ذہن بنا لیں کہ اب سے اپنے رب کی نافرمانی نہیں کریں گے. اب سے ذہن بنائیں کہ انشاءاللہ میری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی. یہ ذہن بنائیں کہ میں روز قرآن کی تلاوت کیا کروں گا. یہ ذہن بنائیں کہ جو مال اللہ نے عطا فرمایا ہے اسے غریبوں پر, مسکینوں پر خرچ بھی کروں گا. میں بے حیائیوں سے بچوں گا. اب جب توبہ کر لیں گے, یہ ذہن بنا لیں گے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی کیسی کرم نوازی ہوگی. حدیث پاک میں فرمایا التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ, فرمایا گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے, اس کے گناہوں کو, اس حصہ زمین کو بھلا دیتا ہے کہ جس حصہ زمین پر گناہ کیا تھا. اعمال لکھنے والے فرشتوں کو وہ گناہ بھلا دیتا ہے, ان کے صحیفوں میں سے وہ گناہ مٹا دیتا ہے. پیارے محترم اسلامی بھائیو, اتنی کرم نوازیوں کے باوجود بھی کیا ہم اپنے کریم رب کے دروازے پر نہیں آئیں گے؟ ہمیں آ جانا چاہیے, ورنہ ایک دن تو ہم نے آ ہی جانا ہے, چاہے ہم چاہیں یا نہ چاہیں. اس رب کے حضور حاضر تو ہونا ہے. تو ایک کاش کہ اس شان سے جائیں کہ جب اس دنیا سے جائیں تو عرش پر دھومیں مچیں, وہ مومن صالح ملا, فرش سے ماتم اٹھے, وہ طیب و طاہر گیا. ایک کاش ایسی شان سے ہمیں موت آئے. یوں نہ ہو کہ لوگ کہیں یار وہ بدکار چلا گیا, لوگوں کی ناک میں دم کرتا تھا چلا گیا, وہ فحش گوئی کرنے والا چلا گیا, وہ شرابی چلا گیا, وہ زانی چلا گیا. نہیں, واسطہ پیارے کا ایسا ہو کہ جو سنی مرے یوں نہ فرمائے تیرے شاہد کہ وہ فاجر گیا. پھانسی کو فاجر نہیں, بلکہ عرش پر دھومیں مچیں, وہ مومن صالح ملا. ہے آسمان پر خوشیاں منائی جائیں کہ اللہ کا نیک بندہ آ رہا ہے. عرش پر دھومیں مچیں, وہ مومن صالح ملا, فرش سے ماتم اٹھے, وہ طیب و طاہر گیا. لوگ روئیں کہ یار یہ نیک بندہ چلا گیا.
اللہ کا ولی چلا گیا، قرآن کی تلاوت کرنے والا چلا گیا، فجر کی نماز میں پہلی صف میں موجود بندہ چلا گیا۔ مسجدیں افسوس کرتی ہیں ان کے وصال پر جو مسجدوں کو آباد کرنے والے ہیں۔ ایک کاش کہ ہمیں بھی اس شان سے موت آئے اور آخرت میں آقا کریم علیہ السلام کے غلاموں کی فہرست میں ہمیں اٹھا لیا جائے۔ حضور علیہ السلام کی معیت میں حضور کے غلاموں کے ساتھ ہم بھی حضور کے پیچھے پیچھے اس شان سے جنت میں جائیں کہ خلد میں پیارے محمد مسکراتے جائیں گے، پھول رحمت کے گریں گے ہم اٹھاتے جائیں گے، خلد میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان سے، یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں دونوں جہانوں میں اپنے فضل و کرم سے نوازے، بے حساب مغفرت فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔